بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے وہ آتئینہ موصل کتابہ وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي أولي بأس شديد فجأسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكره عليهم وامددناكم باموال وبنين وجعلناكم اكثر نفيرا ان احسنتم احسنتم لانفسكم وان اساتم فلها فاذا جاء وعد الاخره ليسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه اول مره وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم ان يرحمكم وان عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حسيرا واتينا موسى الكتاب اور ہم نے دی موسا علیہ السلام کو ایک کتاب وجالنہ حدلی بنی اسرائیل اور اس کو بنایا بنی اسرائیل کے لیے ہدایت جیسے امتِ محمدیہ کے لیے اللہ نے اپنے محبوب کو ایک کتاب دی جس کا نام قرآن ہے تاکہ یہ امت اس قرآن سے ہدایت حاصل کرے ایسے ہی موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کتاب دی تاکہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم اس سے ہدایت حاصل کرے اللہ تتخذو من دونی وکیلا اللہ نے فرمایا کتاب ہم نے اس لیے دی بنی اسرائیل کو تاکہ وہ کسی اور کو راہ نجات کا ذریعہ نہ سمجھیں اور وہ میرے علاوہ کسی اور کو کارساز نہ بنائے وکیلا کسی اور کو کار ساز نہ بنائے صرف اپنے رب کو کار ساز بنائے اب یہاں پر اس آیت میں موسا علیہ السلام کا قصہ شروع ہو گیا جب کہ گزشتہ آیت میں واقعہ معراج تھا اسرا اور معراج یہ اس لیے موس علیہ السلام کا قصہ شروع ہوا اس کی کئی وجوہات ہیں کیونکہ مناسبت ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قصہ کے ساتھ جیسے موسا علیہ السلام کو کتاب دی گئی بنی اسرائیل کے لیے ایسے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کتاب دی گئی امت محمدیہ کے لیے ایک نسبت تو یہ دوسری نسبت یہ ہے کہ جیسے موس علیہ السلام کو بڑا معراج میں نسبت کا بہت بڑا یہ اعزاز ہے کہ جب حضور تشریف فرما گئے معراج پر تو اس وقت موسیٰ علیہ السلام ہی تھے جنہوں نے یہ عمل دخل کیا کہ حضور کو یہ گزارش کی کہ آپ اپنے رب سے درخواست کریں کہ نمازیں پچاس کی بجائے کم کرو ہے موسیٰ علیہ السلام نے دخل دیا تو اس نسبت سے بھی اور نسبت یہ ہے کہ جس مسجد اقسا کا ذکر کیا گیا معراج میں اسی مسجد کا تعلق موسا علیہ السلام سے ہے کیونکہ موسیٰ علیہ السلام ہی تھے جب اللہ نے حکم دیا موسا کو اپنی قوم کو مصر سے لے کر آپ چلے جائیں مسجد اقسا کی طرف تو یہ ساری قوم موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو کہاں لے گئے تھے مسجد اقسا بیت المقدس اہل اسلام مسجد اقصا کو بیت المقدس کہتے ہیں مسلمان اور جو اہل کتاب ہیں یہود و نصارہ اہل کتاب ان کو کہا جاتا ہے اہل کتاب وہ بیت المقدس نہیں کہتے وہ ہیکل سلیمانی کہتے ہیں بیت المقدس کو کیا کہتے ہیں ہیکل سلیمانی ہم کیا کہتے ہیں بیت المقدس ہم بیت المقدس کیوں کہتے ہیں اہل اسلام بیت المقدس کیوں کہتے ہیں اس لیے کہ سابقہ جتنی نبی آئے ان کا یہ قبلہ رہا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بعد بھی یہ بیت المقدس آپ کا قبلہ رہا مسلمانوں کا بھی قبلہ رہا مدینہ میں جب آپ ہجرت فرما گئے تو اس کے بعد پھر حکم ہوا کہ آپ بیت المقدس کی طرف اب منہ نہ کریں بلکہ بیت اللہ کی طرف منہ کریں خانہ کعبہ کی طرف صبح کی نماز کے دوران ہی حکم ہوا تھا آپ نے پھر زور کی زور کی نماز آج بھی وہ قبل مسجد ہے مدینہ میں دو قبلے ہیں ہاں جی آج بھی وہ دونوں قبلے موجود ہیں کہ آپ نماز پڑھ رہے تھے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے جب حکم ہوا تو پھر آپ نے نماز کے دوران ہی رخ کو پھیر لیا بیت اللہ کی طرف تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں بیت المقدس اور اہل کتاب کیا کہتے ہیں حیکل سلیمان کیوں اس لیے کہ موسا علیہ السلام کے بعد پانچ سو سال بعد پانچ سو سال بعد موسیٰ علیہ السلام کے پانچ سو سال گزرنے کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ حیکل سلیمانی یعنی بیت المقدس تعمیر کیا اور اس میں جو شہر آباد کیا جس کو یروشلم کہتے ہیں یروشلم جیسے بلوچستان میں سب سے بڑا شہر جو ہے وہ کوئٹہ ہے تو فلسطین میں سب سے بڑا شہر یروشلم تھا جس کو کس نے تعمیر کیا حضرت سلیمان علیہ السلام اور یہ فلسطین ہی ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا پیچھے بارکنا حولہو کہ ہم نے اس شہر کو بابرکت بنایا ہے اب یہ بابرکت اسی دن سے ہاں جی یہ قیامت تک ہوگا بابرکت ٹھیک ہے جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ چار جگہیں ایسی ہیں وہ بابرکت ہیں مسجد حرام مسجد نبی اور بیت المقدس اور مسجد طور جی تو یہ چار جگہیں جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کو شہر بنایا فلسطین کو اور بیت المقدس بنایا تو آج تک یہ جو جھگڑا چل رہا ہے اسی کا واقعہ آگے آ رہا ہے یہ وقع زینہ سے کہ اللہ نے جب موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی تو اس میں یہ بتا دیا کہ ہم آپ کا امتحان لیں گے آپ کی قوم کا پہلا امتحان لیں گے اگر یہ کامیاب نہ ہوئے پھر ہم ان پر دوسرا امتحان ڈالیں گے اور ان پر آپ کی قوم پر پھر ایسا بادشاہ مسلط کریں گے جو ان کو بیت المقدس سے بھی نکالے گا اسی کے بارے میں یہ بتایا گیا اللہ تتخذو من دونی وکیلا ذریت من حملنا معنوب آگے یہ بتا دیا کہ اے وہ لوگوں جن کو ہم نے نو علیہ السلام کے ساتھ نو علیہ السلام کے ساتھ ہم نے ان کو بچایا اے نو علیہ السلام کی اولاد یہ نو علیہ السلام کی اولاد ہے بنی اسرائیل وہ کیسے دیکھیں نو علیہ السلام کا جب طوفان آیا تھا کشتی میں جو متابعین بیٹھے تھے جو ماننے والے تھے جو نہ ماننے والے تھے وہ تو سیلاب میں کیا ہو گئے غرق ہو گئے جو ماننے والے تھے اچھا غرق ہونے والوں میں آپ کا ایک بیٹا جس کو یام کہتے ہیں جس کا نام تھا یام وہ بھی غرق ہوا آپ کے بیٹے تھے چار یام حام سام یافس کتنے ہو گئے چار ہو گئے یام حام سام یافس یہ چار بیٹے تھے چار بیٹوں میں سے ایک بیٹا تو نا فرمان ہو گیا جو غرق ہو گیا نو علیہ السلام کے سیلاب میں باقی جو تین بیٹے تھے جو متبعین میں تھے تابے داری کرنے والے تھے اور مومن بھی نو علیہ السلام کو ماننے والے وہ بھی اس کشتی پر سوار تھے جب طوفان نو ختم ہو گیا اور وہ کشتی جودی پہاڑ پہ بیٹھ گئی نو علیہ السلام اور آپ کے ماننے والے اس کشتی سے اترے تو چند دنوں کے بعد جو آپ کے ماننے والے تھے وہ بھی سارے کے سارے مر گئے وہ بھی سارے کے سارے مر گئے ان میں سے بچے تین بیٹے حضرت نو کے تین بیٹے ہاں جی سام حام یافس ہاں جی یہ جو ایشیا ہے ہاں جی ایشیا یہ سام کی اولاد ہے ہاں جی یہ جو یہ جو افریقہ ہے جی یہ حام کی اولاد ہے یہ یورپ اور امریکہ یہ یہ جو جتنی ہے یہ سارے یافس کی اولاد میں سے ہے یہ بنی اسرائیل کی پھر نسل جو ہے ان تین بیٹوں سے چلی اور یہ سلسلہ چلتے چلتے کہاں پہنچا ہے کل سلیمانی تک حضرت سلیمان علیہ السلام تک تو اللہ نے یہ یاد دلوایا کن کو اہل یہود کو مشرقین مکہ کو جو نہیں مان رہے تھے حضور کے معراج کو جو نہیں مان رہے تھے حضور کے اس سفر کو جو تالیاں بجا رہے تھے اور مذاق کر رہے تھے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے رات و رات کے ایک چھوٹے سے حصے میں یہاں سے چلے بیت المقدس گئے پھر بیت المقدس سے آسمانوں کا سفر کیا تو وہ نہیں مان رہے تھے وہ ساری چیزیں یاد دلوائیں کہ وہ قوم بھی گزری ہے جو آپ ہی کی اہل یہود کو کہا گیا کہ وہ جو آپ کے بھائی تھے آپ کی قوم سے تھے وہ بھی گزرے انہوں نے اگر نہیں مانا تو ان پر بھی اللہ کا عذاب آیا گرفت ہوئی آپ جو ہنسی مذاق کر رہے ہیں اللہ کے نبی کے معراج کو نہیں مان رہے تو اللہ بڑے بے نیاز ہیں وہ سننے والے بھی ہیں دیکھنے والے بھی ہیں وہ آپ کو پکڑ بھی سکتے ہیں اس سے بہتر ہے کہ آپ اس واقعہ کو مان لیں اس نسبت سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ کا یہاں پہ ذکر کیا گیا واقعہ میں راج کے بعد موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ذکر اس لیے کیا گیا بنی اسرائیل کا ذکر اس لیے کیا گیا اور حضرت نو علیہ السلام کا ذکر بھی اس لیے کیا گیا یعنی ابتدا سے بتایا سمجھا ہے کہ تم کہاں سے ہو تمہارا سلسلہ کہاں سے شروع ہوا اور کہاں تک تم پہنچے ہو جی حضرت نو علیہ السلام کی اولاد ہو ہم نے تم کو بچایا یہ شکر کرو کہ تمہاری نسل کو پھر چلایا آج تم اسی نسل میں سے ہو آج تم پھر انکار کرتے ہو تمہیں چاہیے یہ تھا کہ تم اللہ کے نبی کی بات کو مانتے اور اس واقعہ میں راج کو بھی مانتے ان نو عبدا شکورا کہ بے شک اللہ تعالیٰ جی کہ, کہ آپ نو علیہ السلام جو تھے نا وہ بہت اللہ کے وہ بندے تھے جو شکر کرنے والے تھے نو علیہ السلام کہ جب تمہارے باپ شکر کرنے والے ہیں اور وہ بہت زیادہ شکر کرنے والے ہیں تو تم کیوں نہیں شکر کرتے کیونکہ جب اللہ نے نجات دے دی نو علیہ السلام کو اور متابعین کو جو اس کے ماننے والے تھے تو نو علیہ السلام ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرتے تھے کہ اللہ نے ہمیں اس عذاب سے نجات دی اور میری اولاد کو میرے تین بیٹوں کو نجات دی تو اللہ اس اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے تھے نو علیہ السلام تو ان کو بھی یہ بتایا گیا مشرقین مکہ کو کہ تمہارے درمیان اللہ کے نبی ہیں اور وہ تم کو بتا رہے ہیں کہ اللہ نے مجھے سیر کرائی ہے مسجد اقصا کی اور آسمانوں کی معراج کا ذکر کیا ہے کہ تم پھر کیوں نہیں مانتے اس وجہ سے اس واقعہ کو یہاں پہ لایا گیا اس نسبت سے دوسری نسبتیں اور بھی بہت ساری مفسرین نے لکھی ہیں اور بھی یہ بھی بتایا گیا کہ جیسے موسا علیہ السلام کی قوم نے کیا موسا علیہ السلام کے ساتھ کہ پہلے مانا پھر پھر گئے پھر گئے اسی طرح یہ قوم تھی کہ انہوں نے کہا کہ اس سوال کا جواب دے دو ہم مان لیں گے لیکن اللہ کے نبی نے سوال کا جواب دے دیا سوال کیا تھا ان کا کہ بیت المقدس کے وہ دروازے کتنی ہیں بیت المقدس کے روشن دان کتنی ہیں بیت المقدس کی وہ چھت کی کڑیاں کتنی ہیں انہوں نے یہ سوالات کیے تو اللہ نے وہ بیت المقدس حضور کے سامنے کر دیا آپ تو مکہ میں بیٹھے ہوئے تھے اللہ نے وہ سارا منظر سارا نقشہ حضور کے سامنے کر دیا تو حضور نے اسی وقت ان کے سوال کا جواب دے دیا تو جب انہوں نے پہلے اقرار کیا کہ یہ جواب دے دو ہم مان لیں گے جب حضور نے جواب دے دیا تو پھر کیا ہو گئے انکاری ہو گئے تو ایسے ہی موسا علیہ السلام کی قوم تھی بنی اسرائیل تو اللہ نے فرمایا کہ دیکھو کہ جیسے نو علیہ السلام میرے شکر گزار بندے تھے تم بھی شکر گزار بندے بنو کہ تم اللہ کے نبی کی بات کو مانو وَقَضَيْنَا قضینہ بَنِي بنی اسرائیل اور ہم نے صاف صاف بتا دیا وَقَضَيْنَا ہم نے صاف صاف بتا دیا الا بنی اسراعیل بنی اسرائیل کو کیا بتا دیا فل کتاب کتاب کے اندر کہ لطف سدن فل عرضی کہ تم فساد کرو گے زمین میں دو بار دو بار ولطعلوََََََََََََََََََََََََََََََ كبيرا اور تم زور آور ہو جاؤ گے بہت زیادہ زور آور ہو جاؤ گے بہت زیادہ بنی اسرائیل دیکھیں بنی اسرائیل ہی کی قوم میں کتنی اللہ کے نبی آئے اللہ نے ان کو عزت دی حالانکہ اسی پر اسی قوم پر پہلے کیا ہوتا تھا ظلم ہوتا تھا اللہ نے پھر ان کو قوت دی اللہ نے ان کو ٹھکانہ دیا ایک شہر دیا پھر ان کو اللہ رب العالمین نے بادشاہ دی بنی اسرائیل میں حضرت سلیمان علیہ السلام اسی طرح اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ان کو کتاب میں یہ بتا دیا تھا کہ اگر تم نافرمانی فرمانی کرو گے نا فرمانی پہ ڈٹ جاؤ گے تو پھر ہم تمہاری پکڑ کریں گے ایسے نہیں ہے کہ تم کو چھوڑ دیں گے کہ تم فساد کرو گے زمین میں دو مرتبہ اور تم بڑے زور آور ہو جاؤ گے فَإِذَا جَا آواد أُولَاهُمَا اللہ نے فرمایا کہ جب پھر آئے گا وعدہ وہ پہلا وعدہ دو بار فرمایا نا جب پہلا بار پہلا وعدہ آئے گا تو بَعَسْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادَ اللَّنَا ہم بھیجیں گے تم پر اپنا خاص بندہ ہاں جی عباد اللہ اولی باسن شدید پھر ہم اپنا بندہ بھیجیں گے تم پر ہاں جی وہ بھی سخت جنگ جو ہوگا فجا سو خلال الدیار ہاں جی بس وہ آئے گا تمہارے گھروں میں گھس جائے گا گھس جائے گا وکا نوادم مف اور یہ وعدہ ہے اللہ کا کیا ہوا کہ جو اللہ فرماتے ہیں وہ ہوتا ہے بنی اسرائیل کی پیچھے ساری کہانی کو بتایا گیا قرآن کے اندر تاکہ یہ یہود و نصارہ جو ہیں جو مشرقین مکہ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں ان کو پیچھے ساری سٹوری سنا کر ان کو بتایا جائے کہ تم مانو اللہ کے نبی کی بات کو اللہ کے نبی کی بات کو مان ہوا کیا تھا کہ جب بنی اسرائیل کی قوم بگڑی تو اللہ نے اس قوم پر ایک مصر کا ظالم بادشاہ مسلط کر دیا ظالم بادشاہ اور وہ ایسا ظالم تھا کہ اس نے آ کر اس پورے یروشلم کو جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے شہر آباد کیا تھا اور بیت المقدس کی تعمیر کروائی تھی اس نے پورے شہر کو کیا کر دیا تہنے سے تباہ کر دیا اس کی وجہ کیا تھی کہ جب بنی اسرائیل کی قوم ناشکری کرنے لگی اللہ جب اللہ کی ناشکری کرنے لگی اللہ کے احکامات کو توڑنے لگی تو اللہ نے پھر ان پر کیا کر دیا ظالم بادشاہ مسلط کر دیا اس لیے تو یہی کہا جاتا ہے نا کہ یہ جو حکمران ہم پر آتے ہیں ہاں جی ایک سے دوسرا اس سے بھی بڑھ کر ہوتا ہے تو یہ ہمارے اعمال کی کیا ہوتی ہے شامت ہوتی ہے جیسے جیسے روح ویسے فرشتے جیسی قوم ہے ویسے ہی حکمران آتے ہیں یہ یہ ان کا قصور نہیں ہوتا قصور قوم کا ہوتا ہے تو اللہ نے یہ فرمایا کہ پھر ہم تمہارے اوپر وہ ذلت کیسے لائیں گے وہ اسی طرح لائیں گے کہ وہ تمہاری ناشکری کی وجہ سے پھر ہم ایسے لوگ مسلط کریں گے جس کا کل انشاءاللہ یہ قصہ بیان کریں Allahum salli ala Muhammadin nabiyil kram